سندھ حکومت نے حیدرآباد میں فری ایمبولینس سروس کا اعلان کر دیا۔ 18 ایمبولینسیں سول اسپتال حیدرآباد کے حوالے کر دی گئی، جنہیں حیدرآباد، کاسم آباد اور لطیف آباد کے مختلف مقامات پر پوائنٹس بنا کر کھڑا کیا جائے گا اور فری نمبر پر کال کر کے شہری فری ایمبولینس سروس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ سول اسپتال حیدرآباد کے انتظامیہ کی جانب سے وزیر اعلیٰ سندھ اور صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر عذرا پیچوہو کو بھجوائی گئی سفارشات پر مفت ایمبولینس سروس کی منظوری دی گئی۔ اس حوالے سے لیاقت یونیورسٹی اسپتال حیدرآباد کے ڈائریکٹر ایڈمن عبدالستار جتوئی نے بتایا کہ حکومت صحت کی سہولت مریضوں کو ہاسپیٹل میں دینے اور ان کے ڈور اسٹیپس تک سہولیات پہنچانے کے لیے ہماری ہاسپیٹل کو 18 ایمبولنسز فراہم کی ہیں، جو کہ سوزوکی کمپنی سے بولان 18 گاڑیاں ہمارے پاس آ گئی ہیں۔ اب ان کا کنورژن ایمبولنس میں کا کام چل رہا ہے اور کچھ دنوں کے اندر اندر اس کی مکمل تکمیل ہو جائے گی۔ حکمت عملی یہ ہے کہ چونکہ یہاں پر ایدھی کی یا کسی چھپا کی اور کسی مخیر جو بھی کمپنیاں ہیں ان کی ایمبولنسز یہاں شہر میں کم تعداد میں موجود ہیں، تو فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ شہر کے مختلف علاقوں میں جس طرح گاڑی کھاتا ہے، لطیف آباد ہے، قاسم آباد ہے، ہر جگہ پہ دو دو گاڑیاں کھڑی ہوں گی۔ کسی بھی سیریس پیشنٹ کو گاڑی کی اگر ضرورت ہوگی، وہ ٹول فری ہمارے پاس ایک نمبر ہوگا ہاسپیٹل میں، جہاں پر اطلاع دی جائے گی، وہ ہماری گاڑیاں وہاں رش کریں گی اور سیریس پیشنٹ کو وہاں سے اٹھا کے ہاسپیٹل میں فوری طور پر صحت کی امداد دینے کے لیے پہنچایا جائے گا، اور یہ سب کچھ بغیر پیسوں کے، بغیر چارجز کے ہوگا۔ ہمارے پاس 20-25 سال پرانی گاڑیاں بھی موجود ہیں، اس میں کچھ 5-6 سال پرانی گاڑیاں موجود ہیں جو کہ روڈ پہ تو ہیں لیکن ان کی فریکوینٹلی ریپیئر ہونے کی وجہ سے اور ان کی انجنیں کمزور ہونے کی وجہ سے ہم ان کو باہر نہیں بھیج سکتے، شہر سے باہر نہیں بھیج سکتے کہ راستے میں رک نہ جائیں۔ اسی وجہ سے ان گاڑیوں کو تو چلائیں گے یہاں پر حیدرآباد اور جامشوروں میں مریضوں کو شفٹ کرنے کے لیے، کیونکہ یہاں ہاسپیٹل حیدرآباد جو ہے وہ ایمرجنسی پرپز کے لیے ہے، اور اگر الیکٹیو سرجریز یا فردر ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہوا کرتی ہے تو ان مریضوں کو ہم اپنے ایمبولنسز پہ جامشوروں والی ونگ جو کہ 700 بیڈڈ پہ مشتمل ہے اسی میں شفٹ کرتے ہیں تاکہ مریضوں کو وہ سہولت میسر ہو۔ اب ہم ان نئی 18 ایمبولنس سے حیدرآباد شہر اور پسکردائی کے سیریس مریضوں کو ان کے دروازے تک گاڑیاں پہنچا کے مریضوں کو ہاسپیٹل میں لا کے ان کا علاج کیا جائے گا۔